अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ एतिकाफ़ से मुताल्लिक़ तमाम मालूमात शेयर करेंगे। उम्मीद है इस वीडियो के आखिर तक आपके एतिकाफ़ से मुताल्लिक़ तमाम सवालात दूर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। मुसलमान रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 शब रोज़ मस्जिद में गुजारते हैं, ये जानने के लिए कि कौन सी रात लैलतुल क़द्र की है, और इसी को एतिकाफ़ कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 रोज़ एतिकाफ़ फरमाते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अमल अपने विसाल तक जारी रखा। एतिकाफ़ की 3 किस्में हैं: सुन्ना, नफल, वाजिब। सुन्नत एतिकाफ़ वो है जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 दिनों में अदा किया जाता है। नफल एतिकाफ़ आप कभी भी अदा कर सकते हैं, किसी भी शब रोज़ में अदा कर सकते हैं। वाजिब एतिकाफ़ उस सूरत में आप पर लाजिम हो जाता है जब आप अपने रब से ये वादा कर लें कि अगर मेरा ये काम हो जाए तो मैं इतने दिन के लिए एतिकाफ़ अदा करूँगा, तो उसके बाद ये आप पर लाजिम हो जाता है और इस एतिकाफ़ को अदा करना आपके लिए ज़रूरी होता है, और इस एतिकाफ़ को वाजिब एतिकाफ़ कहते हैं। एतिकाफ़ का बुनियादी मकसद ये है कि इंसान दुनियावी लज़्ज़तों को कहीं दूर छोड़ कर आ जाए और अपने रब के करीब आ जाए और अपने रब की कुर्बत हासिल कर ले। और इसका दूसरा मकसद ये भी है कि इंसान अपने ताल्लुक़ को अपने रब के साथ मज़बूत कर ले, यानी कि ज़्यादा वक्त इबादत में मशगूल रहेगा तो उसे इबादत से मोहब्बत हो जाएगी और उसका ईमान मज़ीद मज़बूत हो जाएगा। न सिर्फ इन 10 दिनों में इबादत में मशगूल रहेगा, बल्कि उसका ईमान इतना बढ़ जाएगा, इतना मज़बूत हो जाएगा कि वो आगे भी अपनी ज़िंदगी में इन इबादत को साथ साथ लेकर चलेगा। एतिकाफ़ कब शुरू करना चाहिए, इस पर मुख्तलिफ़ उलमा की मुख्तलिफ़ राय है। बहुत सी हदीस में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ का आगाज़ मगरिब की नमाज के वक्त किया करते थे, लेकिन इसके साथ साथ ये भी आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एतिकाफ़ का आगाज़ फजर की नमाज के वक्त किया करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी भी एतिकाफ़ अदा करना चाहते तो वो फजर की नमाज अदा करते और अपने एतिकाफ़ की जगह पर दाखिल हो जाते। एतिकाफ़ के लिए ज़रूरी शराइत। एतिकाफ़ अदा करने के लिए सबसे पहली शर्त मुसलमान होना ज़रूरी है। अगर तो कोई शख्स मुसलमान नहीं है तो वो एतिकाफ़ अदा नहीं कर सकता। इसके अलावा छोटी उम्र के बच्चों को भी एतिकाफ़ अदा नहीं करवाना चाहिए, खास करके वो बच्चे जो खुद से खा पी नहीं सकते, पहन नहीं सकते, तो उन बच्चों को एतिकाफ़ अदा नहीं करवाना चाहिए। 7 साल से ऊपर के बच्चे एतिकाफ़ अदा कर सकते हैं और 9 साल से ऊपर की बच्चियां एतिकाफ़ अदा कर सकती हैं। एतिकाफ़ के लिए दूसरी शर्त यह है कि इंसान ज़हनी तौर पर भी मजबूत हो। ऐसा ना हो कि इंसान एतिकाफ़ के दौरान पागलों की सी हरकतें करे और अपने एतिकाफ़ को अच्छे से अदा भी ना कर पाए, तो इसलिए इंसान का ज़हनी तौर पर मजबूत होना ज़रूरी है। एतिकाफ़ के लिए तीसरी शर्त है नीयत, और आपकी नीयत यही होनी चाहिए कि आप जो एतिकाफ़ अदा करने जा रहे हो ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है, ना कि लोगों को दिखाने के लिए आप एतिकाफ़ अदा करो। अगर आपकी नीयत ही गलत होगी तो आपका एतिकाफ़ अदा नहीं होगा। एतिकाफ़ के लिए चौथी शर्त है इजाज़त लेना। इजाज़त किससे लेनी है? आपने इजाज़त अपने माँ बाप से लेनी है, और अगर कोई शादीशुदा औरत है तो उसे इजाज़त अपने शौहर से लेनी पड़ेगी। एतिकाफ़ के लिए पांचवी शर्त है कि एतिकाफ़ को मस्जिद में अदा करना चाहिए, लेकिन कुछ उलमा इस बात पर एग्री करते हैं कि घर में भी अदा किया जा सकता है, लेकिन घर में एतिकाफ़ सिर्फ औरतें ही अदा कर सकती हैं। एतिकाफ़ के लिए छठी शर्त है कि आपको एतिकाफ़ के दौरान हमेशा वज़ू की हालत में रहना है। अगर किसी भी वजह के बायस आपका वज़ू टूट गया है तो आपको फ़ौरी तौर पर दोबारा से वज़ू करना पड़ेगा और अपने एतिकाफ़ को जारी रखना होगा। एतिकाफ़ के लिए सातवीं शर्त है रोज़ा रखना। एतिकाफ़ के दौरान आपके लिए रोज़ा रखना भी ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा एतिकाफ़ के दौरान रोज़ा रखते थे, लेकिन अगर किसी बीमारी के बायस आप रोज़ा नहीं रख पा रहे तो फिर आपको अलाउ है कि आप एतिकाफ़ अदा कर सकते हैं रोज़े के बिना भी। एतिकाफ़ के दौरान आप किसी बीमार शख्स को देखने नहीं जा सकते। एतिकाफ़ के दौरान आप फौतगी पर भी नहीं जा सकते। एतिकाफ़ के दौरान मियाँ बीवी अपने ताल्लुक़ को कंटिन्यू नहीं रख सकते, और एतिकाफ़ के दौरान गैर ज़रूरी काम के लिए अपनी जगह को छोड़ नहीं सकते। एतिकाफ़ के लिए कौन सी चीज़ों को आपने अपने साथ रखना है? ये कुछ चीज़ों की लिस्ट है, इसे आपने एतिकाफ़ के दौरान अपने साथ रखना है। सबसे पहले आपने कुरान पाक को अपने साथ रखना है।
اس کے علاوہ حدیث کی بکس اپنے ساتھ رکھنی ہیں، اس کے علاوہ تفسیر کی بکس اپنے ساتھ رکھنی ہے، تجوید سے ریلیٹڈ کوئی مٹیریل اپنے ساتھ رکھنا ہے، اپنے ساتھ کاپی پین یا پینسل رکھنا ہے تاکہ آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی خاص انفارمیشن ملی تو آپ اس پر نوٹ کر لیں۔ اور اس کے علاوہ اپنے ساتھ کپڑے رکھنے ہیں اور کھانے پینے کا سامان رکھنا ہے سحر اور افطار کے لیے۔ اس کے علاوہ اپنے ساتھ کمبل وغیرہ بھی رکھ لینا ہے، اور اس کے علاوہ اگر ہو سکے دعاؤں یا ذکر کی کوئی کتاب مل جائے تو وہ بھی اپنے ساتھ رکھ لیں۔ اعتکاف کے دوران کیا کرنا چاہیے؟ نمبر 1، 5 وقت کی نماز آپ نے ادا کرنی ہے۔ اگر تو آپ مسجد میں اعتکاف ادا کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کر پائیں۔ اگر تو آپ گھر میں اعتکاف ادا کر رہے ہیں یا مسجد میں، 5 وقت کی نماز آپ نے ہر حال میں ادا کرنی ہے۔ نمبر 2، نماز تراویح۔ نماز تراویح رمضان المبارک میں نماز عشاء کے بعد ادا کی جاتی ہے۔ اس کی 8 سے لے کر 20 تک رکعات ہوتی ہے۔ نماز تراویح میں آپ پورا قرآن سنتے ہیں رمضان المبارک کے دوران۔ نمبر 3، نفلی عبادات۔ اعتکاف کے دوران آپ کو بہت سا وقت ملتا ہے کہ آپ نفلی عبادات ادا کر سکیں، تو اس لیے اعتکاف کے دوران آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نفلی نمازیں پڑھیں اور نفلی عبادات کریں۔ نمبر 4، ریڈ قرآن۔ اعتکاف کے دوران آپ قرآن پڑھیں، نہ صرف قرآن پڑھیں بلکہ قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ سے کیا بات کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ آپ قرآن پاک کی کچھ صورتوں کو یاد بھی کر لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی بھی کوشش ضرور کریں۔ نمبر 5، ریڈ حدیث۔ اس کے علاوہ آپ حدیث کی کتابیں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور حدیث کا مطلب جان کر آپ یہ بھی جان سکتے ہیں کہ کیسے آپ حدیث کو اپنی زندگی میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 6، میک دعا۔ اعتکاف کے دوران اپنے رب سے بہت سی دعائیں مانگنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سی دعاؤں کو یاد بھی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ نمبر 7، میک ذکر۔ اعتکاف کے دوران آپ بہت سا وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہ سکتے ہیں، اور اعتکاف کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی یاد میں مسجد میں آئے ہیں یا اپنے اعتکاف کی جگہ پر بیٹھے ہیں، اور اللہ کو یاد کرنے سے آپ کا جو تقویٰ کا لیول ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے، تو اس لیے اپنے رب کو ہمیشہ یاد کیا کریں۔ نمبر 8، ٹیچنگ اینڈ لرننگ۔ یہ بات صحیح ہے کہ اعتکاف کے دوران آپ غیر ضروری گفتگو نہیں کر سکتے، آپس میں بات چیت نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ ایک دوسرے کو قرآن پاک یا احادیث سکھائیں گے یا سیکھیں گے تو یہ ایک بہت ہی اچھا عمل کنسیڈر ہوگا اگر آپ ایک دوسرے کو قرآن پاک احادیث سکھائیں اور سیکھیں گے۔ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے؟ نمبر 1، رانگ انٹینشن، یعنی کہ آپ کی غلط نیت آپ کے اعتکاف کو ختم کر سکتی ہے۔ مطلب کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے لیے اعتکاف ادا نہیں کر رہے بلکہ آپ اپنے دوستوں کو، گھر والوں کو یا لوگوں کو دکھانے کے لیے اعتکاف ادا کر رہے ہیں تو آپ کا اعتکاف ادا نہیں ہوگا۔ نمبر 2، لیونگ دا مسجد۔ جب آپ اعتکاف کی نیت سے مسجد یا اعتکاف کی جگہ میں داخل ہو جائیں گے تو اس کے بعد اگر آپ مسجد یا اعتکاف کی جگہ کو غیر ضروری کام کے لیے چھوڑتے ہیں تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے، تو اس لیے آپ نے غیر ضروری کام کے لیے اپنی اعتکاف کی جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ ضروری کام کے لیے آپ اپنی اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ سکتے ہیں، مسجد سے نکل بھی سکتے ہیں، لیکن ضروری کاموں کے لیے، غیر ضروری کاموں کے لیے اگر آپ اپنی اعتکاف کی جگہ کو چھوڑیں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ نمبر 4، مینسٹرل سائیکل۔ اگر کسی عورت کا مینسٹرل سائیکل اعتکاف کے دوران شروع ہو جاتا ہے تو اسے خاموشی کے ساتھ اپنے اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ اس سے آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 4، ناٹ آف ساؤنڈ مائنڈ۔ اعتکاف کے دوران کسی ایسی چیز کا استعمال جس سے انسان عارضی یا مکمل طور پر ذہنی توازن کھو بیٹھے، اس سے بھی اعتکاف ختم ہو جاتا ہے، تو اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان اشیاء کا استعمال نہیں کرنا جن سے غنودگی یا نیند آنے کا خطرہ ہو۔ نمبر 5، بیمار ہو جانا۔ اعتکاف کے دوران اگر کوئی شخص بیمار پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا اعتکاف ختم کر دے، کیونکہ اب اس کا اعتکاف باقی نہیں رہا، اس لیے اعتکاف ختم کر کے اسے اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے۔ نمبر 6، بیکمنگ اے ڈس بلیور۔ اگر کوئی شخص اسلام کو ہی چھوڑ دے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کر دے، تو
تو اسلام سے بھی خارج ہو جائے گا اور اس کا اعتکاف بھی ختم ہو جائے گا۔ تو اب اسے چاہیے کہ اپنے اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ دے۔ نمبر 7 آرگوئنگ۔ اعتکاف کے دوران دنیاوی معاملات کو ڈسکس کرنے سے منع کیا گیا ہے، جیسا کہ سیاست۔ اگر آپ ایسے معاملات کو اعتکاف کے دوران ڈسکس کریں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ نمبر 8 اینی سنفل ایکٹ۔ یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ چھوٹا گناہ کر رہے ہو یا بڑا۔ اگر آپ اعتکاف کے دوران کسی بھی طرح کا گناہ کرو گے تو اس سے آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اعتکاف کے دوران بلکہ اعتکاف کے بعد بھی گناہوں سے دور رہے۔ نمبر 9 بزنس ٹرانزیکشن۔ اعتکاف کے دوران اپنے بزنس میٹرز کو ڈسکس نہیں کرنا، ان پر توجہ نہیں دینی، بلکہ اعتکاف کے دوران آپ نے اپنا پورا فوکس اپنے اللہ تعالیٰ کی جانب رکھنا ہے اور زیادہ سے زیادہ عبادات میں مشغول رہنا ہے۔ اور آخر میں اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی ہے کہ اعتکاف کے دوران آپ نے کم سے کم سونا ہے، کم سے کم گفتگو میں مشغول رہنا ہے اور زیادہ سے زیادہ عبادات میں مشغول رہنا ہے، زیادہ سے زیادہ ذکر اور دعاؤں میں مشغول رہنا ہے۔ اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے اور ہمارے لیے بھی دعائیں ضرور کیجیے گا اعتکاف کے دوران۔ امید ہے آج کی اس ویڈیو میں اعتکاف کے متعلق آپ کے تمام سوالات کلیئر ہو چکے ہوں گے، اور پھر بھی اگر آپ کا اعتکاف سے متعلق کوئی سوال ہو تو کامنٹ سیکشن میں آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ہر سوال کا جواب دیں۔ اپنے اعتکاف کے دوران ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔